कौन है ऊपर? कौन है? यहां तो कोई नहीं है, फिर ये किसने फेंका? کلمہ شہادت یا اللہ اس حاضر میت کے بخشی فرما، اس کے صغیرہ کبیرہ گناہ معاف فرما، اسے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما یا اللہ، اس کی بخشی فرما۔ میں زندہ ہوں بھائی، میں زندہ ہوں، شکر خواب تھا۔ یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے یا اللہ۔ اس ویڈیو کو بنانے کا یہ مقصد تھا کہ سونے سے پہلے درود پاک اور آیت الکرسی پڑھ لیں تاکہ آپ کو اس طرح کے برے خواب نہ آئیں۔ اگر آپ کو ہمارا یہ میسج پسند آیا ہو تو صدقہ جاریہ سمجھ کر ضرور شیئر کریں۔ شکریہ۔